السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. معزز خواتین و حضرات، اللہ مالک العلام رب الجلال والاکرام کی توفیق اور اس ذات بابرکات کے فضل و کرم سے آج بدھ کا دن ہے، 3 جمادی الثانی 1441 ہجری، 29 جنوری 2020 عیسوی، اور ہمارے سبق کا موضوع اللہ رب العزت کی پاکیزہ کتاب قرآن مجید 10واں پارہ سورہ توبہ 23 آیت مبارکہ. رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں: یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تتخذوا، نہ تم پکڑو، آباءکم، اپنے آبا اجداد کو، و اخوانکم، اور اپنے بھائیوں کو، اولیاء، دوست، ان اگر استحبوا، وہ پسند کریں، الکفر، کفر کو، علی الایمان، ایمان کے مقابلے میں، ومن یتولہم، اور جو ان سے دوستی کرے، منکم، تم میں سے، فاولئک، بس یہی وہ لوگ ہیں، ہم وہی ہیں، الظالمون، ظالم. با محاورہ ترجمہ سماعت فرمائیے گا: اے ایمان والو، اگر تمہارے ماں باپ، بہن بھائی ایمان کے مقابلے میں کفر کو پسند کریں تو ان سے دوستی نہ رکھو، اور جو ان سے دوستی رکھے، جو لوگ بھی ان کے ساتھ دوستی رکھیں گے تو وہ لوگ ظالم ہیں. امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت مبارکہ کی تفسیر بیان کرتے ہوئے بنیادی بات کی بیان فرمائی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کفار کے ساتھ پیار محبت والے رویے سے منع فرمایا، بے شک وہ آباء و اجداد یا بہن بھائی کیوں نہ ہوں. اور یہی وجہ ہے کہ پھر ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ سورۃ المجادلہ کی آیت نمبر 22 لے کر آئے ہیں: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم وابناءهم وإخوانهم وعشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار. جو لوگ اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لاتے ہیں، آپ ان کو کبھی بھی نہیں پائیں گے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کے ساتھ پیار محبت کا رویہ رکھیں، اگرچہ ان کے آبا اجداد، بیٹے، بھائی، قبیلے والے کیوں نہ ہوں. یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے ایمان کو لکھ دیا ہے اور فرشتوں کے ذریعے ان کی مدد فرمائی ہے، اور انہیں ایسی جنتوں میں داخل کریں گے جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی. اور معزز خواتین و حضرات، ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت مبارکہ کی شان نزول کے حوالے سے یہ ذکر فرمایا ہے کہ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ جو ہیں، اپنے کسی عزیز کے بارے میں جو کہ بدر کے میدان میں مارا گیا تھا بات کر رہے تھے، تو اللہ تعالی نے یہ سورۃ المجادلہ کی 22 آیت مبارکہ نازل فرما دی. دیگر کتب تفسیر کا جائزہ لیا جائے تو مفسرین کرام یہ لکھتے ہیں، تفسیر المراغی میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ دو باتیں یہاں قابل غور ہیں. پہلی بات ہے، با امر مجبوری اپنے غیر مسلم عزیز و اقارب کے ساتھ میل جول رکھنا، ان کے ساتھ ملنا ملانا صلہ رحمی کے تقاضے کے تحت، ان سے تعلقات کو منقطع نہ کرنا، یہ ایک الگ مسئلہ ہے. اور ایک ہے ان کے ساتھ گہری دوستی ہو، ان کے ساتھ پیار محبت ہو. اس چیز سے اللہ رب العزت نے سختی سے منع فرمایا. اور کیوں منع فرمایا ہے؟ اس لیے کہ انسانی تاریخ کا سب سے بڑا جو اختلاف ہے وہ عقیدے کا ہے. تو بے شک وہ آپ کے عزیز و اقارب ہوں گے، لیکن
یہ بات یقینی ہے کہ وہ مسلمانوں کے راز ان کو بتائیں گے، جس کے نتیجے میں یقینی طور پر مسلمانوں کے لیے مسائل پیدا ہوں گے۔ تو اس لیے رب کائنات نے اس چیز سے منع فرمایا کہ اگر وہ کفر کو ایمان پر ترجیح دیتے ہیں تو پھر آپ کو اس بات کا حق نہیں ہے کہ آپ ان کے ساتھ دوستی رکھیں، جس طرح کے بدری سے صحابی تھے سیدنا حاطب بن ابی بلتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو انہوں نے فتح مکہ کے سفر کے سلسلے میں صرف اپنے عزیز و اقارب کو بچانے کے لیے خفیہ خط لکھ دیا تھا، حالانکہ بدری سے صحابی تھے، ایمان والے تھے، جنتی تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے تربیت کے طور پر یہ بات مسلمانوں کو سمجھائی ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک صحابی اس کو اپنے جو عزیز و اقارب ہیں ان کا بچاؤ اس بات پر ابھار سکتا ہے تو مسلمان، عام مسلمان کیا حیثیت رکھے گا، لہذا مسلمانوں کو محتاط رہنا چاہیے۔ تو فرمایا یہ کچھ سمجھانے کے باوجود بھی اگر تم میں سے کوئی اپنے کافر عزیز و اقارب کی محبت دل میں رکھتا ہے تو پھر وہ سمجھ لے کہ وہ ظالم ہے، وہ اپنے اوپر بھی اور اپنے دیگر مسلمانوں پر بھی یہ ظلم کر رہا ہے۔ اور ظلم کی تعریف آپ کو بتا چکا ہوں کہ کسی چیز کو اس کی اصل جگہ سے ہٹا کے دوسری جگہ پہ رکھ دینا، یہ ظلم ہے۔ تو اصل بات یہ ہے کہ ایک مسلمان کا پیار، اس کا محبت، اس کی چاہت، اس کی الفت، اس کی محبت، اس کا ایثار، اس کی ہمدردی، وہ صرف اور صرف مسلمانوں کے لیے ہونی چاہیے۔ جب اس چیز کو اٹھا کے ہم نے دوسروں کے حوالے کر دیا، جب اس پیار محبت کو، اس چاہت کو، اس الفت کو، اس دلی ہمدردی کو غیروں کے حوالے کر دیا، اپنے دل کے اندر غیروں کے لیے یہ جذبات رکھے، غیروں سے مراد جو غیر مسلم ہیں وہ، تو یہ ظلم ہے۔ اس لیے رب کائنات نے فرمایا کہ وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، جس نے تم میں سے ایسا کیا تو ایسے لوگ دراصل ظالم ہیں کہ ان کی محبت جو ہے، ان کی چاہت جو ہے، ان کی ہمدردی جو ہے، وہ صرف اور صرف مسلمانوں کے لیے ہونی چاہیے۔ اور مفسرین کرام نے، معزز خواتین و حضرات، یہ بات تفصیل کے ساتھ لکھی ہے، خاص طور پر امام شوکانی نے فتح القدیر میں اس بات کا جزم فرمایا ہے کہ یہ آیت مبارکہ بے شک ایک خاص حوالے سے اللہ رب العزت نے نازل فرمائی ہے، لیکن اس کا حکم قیامت تک کے آنے والے مسلمانوں کے لیے ثابت ہے۔ اور بعض اہل علم اس طرف بھی گئے ہیں کہ اس آیت مبارکہ کے نازل کرنے کا مقصد یہ تھا کہ مسلمان جو ہیں وہ کافروں کے ممالک میں نہ رہیں، مسلمان جو مکہ میں تھے اس آیت مبارکہ کے ذریعے ان کو خبردار کیا گیا کہ وہ ہجرت کریں اور یہاں سے نکل جائیں۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ اس آیت مبارکہ کا حکم عام ہے کہ ہر مسلمان کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ کافر کبھی بھی مسلمان کا ہمدرد نہیں ہو سکتا، بے شک وہ آپ کا قریبی عزیز اور قریبی رشتہ دار کیوں نہ ہو، کیونکہ عقیدے کا اختلاف ہی انسانی تاریخ میں سب سے بڑے اختلافات کا باعث بنتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس آیت مبارکہ کی مختصر تفسیر مکمل ہوتی ہے۔ اللہ نے چاہا تو کل ہم انشاءاللہ اگلی آیت مبارکہ پڑھ کر سمجھنے کی کوشش کریں گے۔